निकली। उनमें 5 बेवकूफ और 5 अक्लमंद थी। उनमें 5 बेवकूफ थी और 5 अक्लमंद थी। जो बेवकूफ थी उन्होंने अपनी मछली तो ले ली मगर तेल अपने साथ ना लिया। जो बेवकूफ थी उन्होंने अपनी मछली तो ले ली लेकिन तेल अपने साथ ना लिया। मगर अक्लमंदों ने अपनी मछलियों के साथ अपनी कुप्पियों में तेल भी ले लिया। मगर अक्लमंदों ने अपनी मछलियों के साथ कुप्पियों में तेल भी लिया। और जब दूल्हा ने तेल लगाई तो सब ऊँघने लगी और सो गई। जब दुल्हा ने देर लगाई तो सब ऊँघने लगी और सो गई। आधी रात को धूप मची के देखो दूल्हा आ गया। आधी रात को धूम मची के देखो दुल्हा आ गया। उसके इस्तकबाल को निकलो। उसके इस्तकबाल को निकलो। एक एक वर्ड पर गौर कीजिए। कानों को भी खोल के रखें, ज़हन को भी खोल के रखें, दिलों को भी खोल के रखें कि जो कुछ पढ़ा जा रहा है इसको बड़े ध्यान से सुनना है। जी पढ़िए। उस वक्त वो सब कुंवारियां उठकर अपनी मशल को दुरुस्त करने लगी। उस वक्त सभी कुंवारियां उठकर अपनी मछली दुरुस्त करने लगी। और बेवकूफों ने अक्लमंदों से कहा अपने तेल में से कुछ हमको भी दे दो। और बेवकूफों ने अक्लमंदों से कहा अपने तेल में से कुछ हमें भी दे दो क्योंकि हमारी मछलियाँ बुझी जाती हैं। क्योंकि हमारी मछलियाँ बुझी जाती हैं। अक्लमंदों ने जवाब दिया कि शायद हमारे तुम्हारे दोनों के लिए काफी। अक्लमंदों ने जवाब दिया कि शायद हमारे तुम्हारे दोनों के लिए काफी ना हो। बेहतर ये है कि बेचने वालों के पास जाकर अपने वास्ते मोल ले लो। बेहतर ये है कि बेचने वालों के पास जाकर अपने वास्ते मोल ले लो। जब वो मोल लेने जा रही थी तो दूल्हा आ पहुंचा। जब वो मोल लेने जा रही थी तो दूल्हा आ पहुंचा और दरवाजा बंद हो गया। और जो कुंवारियां हैं नौकरियां, खुदावन हमारे लिए खोल, खुदावन हमारे लिए खोल। खुदावन ने कहा जाओ, मेरी तुमसे कोई वाकियत नहीं है। ऐसे कहा ना। आइए तशरीफ रखिए। गॉड ब्लेस यू। मत्ती की इंजील मुकद्दसा चैप्टर नंबर 25 वर्स नंबर 1 से 13 तक हमने पढ़ा है 10 कुंवारियों के ताल्लुक से। और आई बिलीव कि हम बचपन ही से इस स्टोरी को सुनते चले आ रहे हैं। संडे स्कूल में भी, मीटिंग्स में, इबादत में 10 कुंवारियों के हवाला से हम सीखते चले आ रहे हैं। और खुदावंद यीशु मसीह ने मुख्तलिफ तमसीलों के साथ अपनी आमद के ताल्लुक से बताया है। और मैं बताना चाहूँगी, मैं जहाँ जहाँ पर कलाम को शेयर कर रही हूँ ये आमद ही के ताल्लुक से है। खुदावंद यीशु मसीह की कमिंग से बिलोंग करता है। और खुदा के लोगों, खुदा की बेटियों, ये आखिरी वक्त है और आखिरी वक्त में ईमानदारों को तैयार रहना है, ईमानदारों को मजबूत रहना है, ईमानदारों को रूह में मसरूर रहना है, ईमानदारों को तैयारी में रहना है, ईमानदारों को जागते रहना है। आमीन। बात कुंवारियों की हो रही है। 10 कुंवारियां हैं और 10 क्या है? मसीह की दुल्हन कहलाती हैं। They called the bride of Christ। बट हम देखते हैं कि यहाँ पर हमें फर्क नजर आ रहा है। कहलाती ये 10 मसीह की दुल्हन है, बट हमें यहाँ पर फर्क का पता चल जाता है कि 5 का जो काम है, अमल है, वो दूसरी 5 से मुख्तलिफ है। 5 हमें वाइस नजर आती हैं और 5 हमें फुलिश नजर आती हैं। 5 का काम भी हमें पता चलता है और जो दूसरी 5 हैं उनके मुतालिक भी बाइबल मुकद्दस ने बड़े वाज़ेह तौर पर हमें समझा दिया है। और कोई भी बात बाइद नहीं है, कुछ भी ढका छुपा नहीं है। और ये भी बात बरहक और सच है कि हम आखिरी दिनों में से गुजर रहे हैं। ये मत समझिएगा कि जिस तरह लूत के ज़माने में चीख रहा और पुकार रहा था कि सुनो सुनो
किसी भी वक्त आ जाएगा और कलीसिया का उठाया जाना जरूर है, और वही उठाई जाएंगी जो अक्लमंद और वाइस, अक्लमंद उठाई जाएंगी। लेकिन वो कुंवारियां जो कहलाती चर्च है, वो ऑर्गेनाइजेशन, वो चर्च, वो लोग, वो बहनें, वो भाई, वो ईमानदार जो कहते हैं हम ईमानदार हैं, हम खुदा की खादिम हैं, हम खुदा की बेटियां हैं, हम खुदा के बेटे हैं, अगर they are not revival, अगर they have no revival, और वो अपने अंदर बेदारी को नहीं रख रहे, अपने अंदर पाकीज़गी को नहीं रखते हैं, अपने अंदर मसीह को बसने नहीं देते, हर रोज उसको नाराज करते हैं, हर रोज उसके पाखरू से दुश्मनी करके उसको सेपरेट कर देते हैं और कहते हैं नहीं, एक मिनट खुदावन ठहर जाना, बहुत सा ठहर रहा, एक मिनट खुदावन जरा मेरे ना निपट ला, जरा मैं इसको देख लूं, मुझे ये काम करना है, खुदावन आपको नहीं पता। ऐसे भी है, ऐसे भी लोग नहीं, खुदावन ने अपनी सोच में, अपनी बातों में समटाइम इंसान खुदावन में कहता है, खुदावन एक मिनट, जैसे हम आपस में एक दूसरे को कहते हैं तुम्हें नहीं पता, दिस इज माई प्रॉब्लम, ये मेरा मसला है, मुझे मेरे मसले का पता है, तुम्हें नहीं पता। समटाइम इंसान खुदा को भी ऐसे कहते हैं, ऐसे लोग हैं, खुदा भी कहते हैं कि खुदा नहीं, मुझे नहीं पता, तुझे नहीं पता, निपट लेंगे सब, जरा देख लें। वॉइस जो है, अक्लमंद लोग, अक्लमंद ईमानदार, वो हमेशा फॉलो करते हैं किसको? अपने दुल्हा को। आमीन। वो हमेशा तैयारी के रूप में रहती है। तो कुंवारियों की बात क्यों की गई है? क्या खुदा मैरिड को पसंद नहीं करता है? 10 कुंवारियों की बात है, 10 कुंवारियां, तो कितनी है जो मैरिड है? बताइएगा। कितनी कहना ना जो यहाँ शादीशुदा है, मैं भी हूँ, कितनी शादीशुदा है? ज्यादातर शादीशुदा बहने हैं। तो बहनों तुसी भी नहीं जाना, ना मैं जाना, क्योंकि हम लोग नहीं जाएंगे बिकॉज वी आर मैरिड। हम क्या है, हमने तो शादी की, शनाज शादियाँ तोड़ लेते हैं, शादियाँ तोड़ ली। ये तो बात जो हो रही है ये तो कुंवारियों की है। तो फिर जो शादीशुदा हैं उनकी तो कोई जगह नहीं है। तो हम सभी ज्यादातर जो है शादीशुदा है, फिर उनकी करिए, आज करिए, खुदा माफ कर रहा है, आज करिए थोड़ी देर लिए अलग हो जाएंगे हस्बैंड तो, क्योंकि असी खुदावन जेड़ा साड़ा दूल्हा सो ना रहना, राइट? कुंवारियों की बात है ना, ऐसा करना चाहिए। शादी बताइए, बात तो कुंवारियों की है, तो क्या करना है? थोड़ा सा बताइए। रूहानी कुंवारियाँ बने, ओके, तो रूहानी कुंवारियाँ कैसे बनेगी जी? आमीन जी। खुदावन में मजबूत होना, फिर मसरूर रहना। रूहानी कुंवारियाँ उन्होंने बड़े इजी वर्ड में बता दिया। तो क्यों खुदावन ने कुंवारियों को तरजीह दी है? कुंवारियाँ क्यों? खुदावन को शादीशुदा औरतें पसंद नहीं आ रही, क्यों? कुंवारियों को पसंद कर रहा है शादीशुदा औरतें, जो ये जिम्मेदारियां ज्यादा। अच्छा ठीक, क्यों खुदावन कुंवारियों को ज्यादा पसंद कर रहा है? खुदावन चाहता है कि लोग खुदावन की पाकीज़गी में रहें, जिस तरह मैरिड और अनमैरिड में फर्क होता है। खुदावन चाहता है आमीन जी, आमीन, आमीन जी, आमीन, थैंक यू। खुदा शादी को पसंद करता है। खुदा ने एक जोड़ा बनाया, हस्बैंड और वाइफ, इसके बाहर कोई भी बात बाकी नहीं रह जाती। और रिश्ते में ही खुदा ने कहा कि बिस्तर क्या रहे, बेदार रहे। और खुदा ने आदमी और हवा को क्या किया, उनके रिश्ते को पाक ठहराया। अब ये जो रिश्ता पाक है, जिसको खुदा एक कहता है, उसमें दोनों तो मैरिड हैं। आदमी तो एकदम से उसका जो
اس کا جو جینڈر ہے وہ تبدیل ہو جاتا ہے, وہ مین بن جاتا ہے, اور عورت اصل میں فیمیل ہے. بات عورتوں کی ہو رہی ہے, پھر پلس کماری عورتوں کی. تو آدمی اس حصے میں سے ہی باہر چلے جاتے ہیں. تو بات کیا چل رہی ہے کہ عورتیں جو ہیں وہ اپنے آپ کو تیار کریں, یہاں مردوں کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. تو بادشاہی کن کی ہے؟ بادشاہی کن کی ہے؟ سب کی. مسیح میں نہ کوئی مرد رہا نہ کوئی عورت. ہاں جی, آمین آمین جی, گاڈ بلیس یو. بادشاہی کن کی ہے؟ ایمانداروں کی. آمین. ایمانداروں میں نہ کوئی مرد ہے نہ کوئی عورت ہے. ہر وہ پرسن, ہر وہ بہن, ہر وہ بھائی جو مسیح کی دلہن ہے, مسیح کی برائڈ ہے, وہ اپنے آپ کو مسیح کے قد کے اندازہ کے مطابق بنائے. آمین. خدا کا کلام کہتا ہے کہ مسیح کے قد کے اندازہ تک کیا کرو, پہنچو. میرے ورڈ ہوا میں نہیں اڑنے والے, یہ آپ کا پیچھا کرے گے. میرا نہیں, یہ خدا کا کلام ہے. آمین. روز روز آ کر عبادات کر کے نہ اپنا ٹائم ویسٹ کریں, نہ خدا کے خادموں کا کریں, اور نہ خدا میں فریبتوں کا دو. صاف صاف واضح طور پر لکھا گیا ہے, عقل مند عورتیں, عقل مند کلیسیا, ایک عقل مند ایماندار مسیح کی بادشاہی میں داخل ہوں گے. سونے والے سست لوگ خدا کی بادشاہی کے وارث نہیں ہوں گے. ہم سب جانتے ہیں کہ دھوم مچی ہوئی ہے, اور بائبل مقدس فرماتی ہے کہ آدھی رات کے وقت کیا ہوا ہے, دھوم مچ گئی. دنیا جو ہے یہ انتظار کر رہی ہے مسیح کا, اور جو مسیح ہے یہ بڑے شدت کے ساتھ بے چین, جو واقعی میں وائز ہے, وہ شدت کے ساتھ بے چین ہے. رات کو ادھر کروٹ مارتے ہیں, ادھر مارتے ہیں, نیند نہیں آتی, خدا سے باتیں, بوجھ برڈن ہے خدا سے لینے کا. خدا تیرا کام کرنا ہے, تجھ میں بڑھتے چلے جانا ہے. خدا نے ابھی تو کچھ بھی نہیں کیا, خدا نے عبادت کرنی ہے, خدا نے دعا کرنی ہے, خدا نے ہو نہیں پا رہا. یہ وہ ہے جن کے اندر خدا کا روح بستا ہے, جو خدا کے روح کو ہمیشہ اپنے اندر رہنے کی دعوت دیے رکھتے ہیں, اور پاک روح کو رنجیدہ نہیں کرتے ہیں. ان کی ہڈیوں میں ہر وقت آگ لگی رہتی ہے, اور وہ آگ انہیں چین سے بیٹھنے ہی نہیں دیتی ہے. وہ آگ انہیں پتہ ہی نہیں چلنے دیتی کہ ان کے ارد گرد بھی کچھ ہے. وہ آگ ایسی ہے, نہ تو ہسبینڈ کا پتہ چلتا ہے, نہ بیوی کا پتہ چلتا ہے, نہ بچوں کا پتہ چلتا ہے, نہ اپنے ریلیشن کا پتہ چلتا ہے, نہ رشتہ داروں کا پتہ چلتا ہے, نہ اپنے گردوں میں کیا ہو رہا ہے, دنیا کس موڑ کو چل رہی ہے, کچھ بھی پتہ نہیں چل رہا, کیونکہ آگ نے گھیرا ہوا ہے. ہاللویا. آگ نے گھیرا ہو تو انسان ایک سٹیپ آگے نہیں اٹھا سکتا. سنیے, آگ اس طرح کی ہے کہ آپ اس نے سر کو بھی گھیرا ہے, آپ کے دائیں بائیں پر آگ لگی ہوئی ہے, آپ کے پاس کوئی ایکسس نہیں کہ آپ آگ سے چھلانگ لگا کر نکل سکیں. جن کو آگ نے گھیرا ہے, جو روح القدس کتابیں ہیں, وہ اس باؤنڈری سے نکل نہیں پاتے. آمین. وہ اس باؤنڈری سے نکل ہی نہیں پاتے. کراس کرنا تو دور کی بات, وہ نکل ہی نہیں پاتے. ہر وقت اس آگ میں رہتے ہیں جہاں پر خدا رہتا ہے. ہاللویا. خدا کیا ہے, بھسم کرنے والی آگ بھی ہے, اور وہ گناہ کو بھسم کر دیتا ہے. وہ جو مسیح کی دلہن ہے اصل میں وہی ہے جو عقل مند ہے. بے وقوف عورت جڑی ہوتی ہے وہ تو اپنا گھر بھی نہیں بساتی. بائبل مقدس کہتی ہے دانا عورت اپنا گھر بساتی ہے, بناتی ہے, لیکن بے وقوف اس سے کیا کرتی ہے, اپنے ہی ہاتھوں سے برباد کر دیتی ہے. تو گھروں کا بنانا کس کے ہاتھ میں ہے, عورتوں کے ہاتھ میں ہے. آئیے اپنے اپنے لیے زور سے تالی بجائیے. گھروں کا بنانا کس کے ہاتھ میں ہے,
कहें कि ये घर बर्बाद हो गया तो समझ लीजिएगा कि बनाने वाली कौन थी? औरत थी, और उसी ने अपने हाथों को खुद ही कर देता है, बर्बाद कर देता, क्योंकि she don't have wisdom, उसके पास विजडम ही नहीं थी। कैसे बनाना है, कैसे मुझे खुदा ने ये घर दिया है, ये एक बाजा है, समझ लीजिए ये घर है और इसके सुर हैं। अक्लमंद औरत ने सीख लिया है कि मुझे किस तरह से बजाना है, इसकी आवाज़ कब आती है, इसको बंद करना है, इसकी हवा ना निकले, ये बाजा ख़राब ना हो जाए, इस पर से डस्ट मुझे साफ़ करनी है, इसके इन हिस्सों को भी खोल के रखना है, और फिर इसकी राग साज आवाज़ हर एक बात को वाइस विमेन जो है वो जानती है, और वो समझती है कि अगर मेरे घर की चीज़ें जिन पर डस्ट पड़ी है मैं साफ नहीं करूँगी तो आहिस्ता आहिस्ता उस पर जंग लग जाएगा और उसको कीड़ा मकोड़ा भी खा जाएगा, और मट्टी से असल जो खूबसूरती है वो भी ख़त्म हो जाएगी। तो कर कौन रही है? औरत कर रही है। इसी तरह से औरतें जो हैं ये अपने आदमियों को भी बनाने वाली हैं। मेरे साथ रहिएगा। औरतें कौन हैं? अपने आदमियों को भी बनाने वाली हैं। एक छोटी सी वो मिसाल है, कहावत है मशहूर कि औरतें यूँ ही जैसे कहते हैं गुची माँ होंगी। मैंने सुना भी सन बड़ों से, औरत बीवी जो है वो क्या है ना, चीनी लोग कहते हैं कि औरत बीवी जो है गुची माँ होती है। लाइक एक तो माँ है जो अपने बच्चों को जन्म देती, पालती, पोषती, तरबियत करती है, और बीवी जो है वो जो उसके बदन से निकली है, उसकी हड्डियों में से हड्डी और गोश्त में से गोश्त है, वो भी क्या करती है? अपने ही जो उसका हेड है उसकी केयर कर रही होती है। आमीन। तो औरत के पास इतनी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, अपने आदमी को नवी खुद ही खराब करती है। बाइबल मुकद्दस फरमाती है तुम ताबेदारी करो, लेकिन जैसा खुदावंद में मुनासिब है। कैसे ताबेदारी करनी है आदमियों की? जैसा खुदावंद में मुनासिब है। ऐसा नहीं कि हमने कहा चोरी में करके मेरे नाम नहीं रहा कि और अमूमन नेगेटिव चीज़ों पे जल्दी जल्दी शामिल हो जाती हैं। नेगेटिव बातों में शामिल नहीं होना। आपके पास रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आपने अपने घर को बनाना है, और उस घर का मेन जो हिस्सा है वो आपका हस्बैंड है, फिर आपके बच्चे हैं, फिर आपकी बिल्डिंग है, फिर आपकी चीज़ें हैं। आप अपने हस्बैंड के साथ ताबेदार वफादार रहेंगे, अपने बच्चों की तरबियत कलाम के मुताबिक करेंगे, तो क्या होंगे? वाइज विमेन। आमीन, हालेलुया। क्या होंगे आप? अक्लमंद। अक्लमंद औरत, अक्लमंद बीवी, अक्लमंद औरत अपने हाथों से घर को बनाती है, और दूसरी तरफ जो फुलिश है वो अपने ही हाथों से बर्बाद कर देती है। और हमने कंपैरिजन देखा वाइस का और फुलिश का। 5 अक्लमंद है, 5 क्या है? बेवकूफ है, और बेवकूफ समझ नहीं है मैंने भी घर बनाया है, मैं भी बीवी हूँ, मैं भी शोहर वाली हूँ, मेरे भी बच्चे हैं, मेरे पास भी बिल्डिंग है, और मैं भी बड़ी अक्लमंद हूँ। लेकिन जब खुदावंद आएगा तो वो दाने को भूसे से अलग कर देगा। हालेलुया, आमीन। कोई ऐसी चीज बाकी ना रहेगी जो जलाई ना जाएगी, जो खुदा की नजर में बुरी होगी। लिहाजा अक्लमंद होने के लिए क्या करना है? होश में आओ। अक्लमंद होने के लिए होश में आने की जरूरत है। इसमें कि अगर अक्लमंद नहीं है तो क्या है? बेहोश है, और बेहोश जो है उसके साथ कोई कुछ भी कर सकता है। बेहोशी का भी एक इंजेक्शन लगता है। यहाँ जो बात है कि अक्लमंद होने के लिए होश में आना, तो आपको पता है कि जो सर्जन हैं किसी का भी करने के ऑपरेशन करने के लिए एनेस्थीसिया इंजेक्शन लगाते हैं। वो इंजेक्शन लगाकर इंसान बेहोश हो जाता है, फिर वही सर्जन फिर से एक और इंजेक्शन लगाता है, और फिर इंसान होश में आता है, और इंसान का दाम बना के करे दूसरों को। कोई भी इंजेक्शन लगा देगा और क्या है?
انسان بے ہوشی کرتا ہے. تو عقل مند جو ہیں انہیں پتا ہے کہ میرا ٹائم نہیں ہے، میں بلا وجہ کسی کے آگے نہیں گروں گی، میں بلا وجہ کسی کے آگے نہیں جاؤں گی، میں بلا وجہ کسی پر ڈیپینڈ نہیں کروں گی اور کروں گا. ہر کسی کے سامنے مجھے اپنے آپ کو پیش نہیں کر دینا، خواہ وہ جسمانی ہو، مینٹلی ہو، آپ کے منی کی صورت میں ہو، آپ کا روپیہ پیسہ ہو. اس کو کسی کے سامنے بھی سایہ مت کرے. آپ چرچ کی صورت میں بیٹھے ہیں، میں آپ کو کچھ نہیں بولنا چاہتی، بٹ جائیں اور دوسروں کو بھی بتا دیجیے. جو چرچ میں آ جاتا ہے، میرا کوئی یہ کام نہیں ہے کہ میں آپ پر کوئی بھی ججمنٹ کروں، کیونکہ ججمنٹ کرنا مسیح کا کام ہے. ہاللیلویا. آپ کا کام ہے باہر جائیں اور بتائیں، ہر ایک کے سامنے گر نہ جائیں، ہر ایک کے سامنے اپنے آپ کو پیش نہ کر دیں کہ میں وہ بات کر رہی ہوں جس کی آپ کو سمجھ آ رہی ہے. آپ دوسروں کو یہ میسج دے رہے ہیں کہ سب کے سامنے مت گرو، دوسروں کے سامنے مت جاؤ. اپنے پیسے کو لے کر، اپنی جوانیوں کو لے کر، اپنی زندگیوں کو لے کر، اپنے وژن کو لے کر گوانا دینا. کیونکہ جو کوئی غیر کے ساتھ رشتہ بنا لیتا ہے، خواہ وہ کوئی جادوگر ہو، خواہ وہ غیر مرد ہو، خواہ وہ روپیہ پیسہ ہو، کسی بھی حصہ میں کوئی دوسرے کے ساتھ تعلق بنا لیتا ہے، تو سمجھ لیجیے they are foolish، بے وقوف ہیں. وہ ایماندار جو اپنے آپ کو چرچ کہتا ہے وہ بے وقوف ہے. عقل مند وہ ہے جو سمجھتا ہے کہ مجھے اپنے خدا کے گھر میں رہنا ہے، ابھی جانا نہیں، کیا کرنا ہے؟ رہنا ہے. جیسے یسوع نے کہا باپ مجھ میں رہ کر اپنے کام کرتا ہے. ہمیں بھی کہنا ہے مسیح مجھ میں رہتا ہے. اب میں مجھ میں نہ رہا بلکہ مسیح مجھ میں زندہ ہے. کہیے میرے ساتھ، مسیح ہم میں کیا ہے؟ زندہ ہے. ہاللیلویا. سارے کہیں ہاللیلویا. عقل مند یہ کہیں گے میں نہیں بلکہ مسیح مجھ میں زندہ ہے. دسوں کی دسوں مچھلیاں لے کر نکلی ہیں، لیکن عقل مند نے کپڑیوں کے ساتھ تیل بھی لے لیا ہے. عقل مند جانتی ہیں کہ اگر روح کچھ ملا ہے تو ہمیں روح کے موافق چلنا بھی ہے. کتنی ہے جنہوں نے روح قدس کو پایا ہے؟ خوشی کے ساتھ کہیے. اور کتنے ہیں جن کے اندر روح قدس بستا ہے؟ سچ بتائیے گا، سچ. جن کے اندر باقی بستا ہے وہ رہتا ہے. ہاں یہ تھوڑی دیر کے لیے، کبھی خدا کا روح ایک سیکنڈ میں چھوٹی سی بات سے رنجیدہ ہو جاتا ہے، بٹ عقل مند لوگ اسے مسلسل ناراض نہیں کرتے ہیں. عقل مند لوگ جاگتے رہتے ہیں. وہ عقل مند کنواریاں جو مسیح سے بلانگ کرتی ہیں وہ جاگتی رہتی ہیں. آدھی رات کے وقت دھوم مچ گئی، اور ہم سب جانتے ہیں کہ اس وقت دھوم مچی ہوئی ہے پوری دنیا میں کہ خدا میں یسوع مسیح آنے والا ہے. مسیح نے کہا اس دھوم پر نظر نہ لگانا اور کان نہ دھرنا. کوئی کہے گا مسیح ادھر ہے، کوئی کہے گا مسیح ادھر ہے، مت غور کرنا، کیونکہ اس گھڑی کی بابت، اس کے دن کی بابت کوئی بھی نہیں جانتا ہے. میں ایسے آؤں گا جیسے چور آ جاتا ہے، اور تمہیں تیار رہنا. ہاللیلویا. دسوں کے دسوں انگلیں لگی. پڑھیے گا کتنی، پھر سے پڑھیے. 10 اونگ رہی تھی یا 5 اونگ رہی تھی؟ دلہا نے دیر لگائی، پھر پڑھ لو سر. دلہا نے دیر لگا دیا آنے میں، تو سارے سو گئے. جلدی سے بتائیے، جلدی سے بتائیے. دلہا نے دیر لگائی تو کیا سو گئے؟ 10 کے 10 سوئیں گے نا، رائٹ؟ اب بتائیے کتنے یہ سمجھ رہے پڑھ رہے ہیں کہ 10 کے 10 سوئیں گے؟ ڈریے نہیں پلیز، ڈریے نہیں. بتائیے گا کتنی ہے جو سو گئی تھی اور کتنی ہے جو اونگ رہی تھی؟ سبھی کیوں سب سو گئی اور اونگنے لگی؟ ان میں فرق کیا رہا؟
سنیے، ہم سب بدن میں ہیں. ہم سب کس میں ہیں؟ بدن میں ہیں. ہم سب جسم رکھتے ہیں. عقل مند بھی جسم رکھتی ہیں اور بے وقوف بھی باڈی رکھتی ہیں. عقل مند بھی سوتی ہیں اور بے وقوف بھی سو جاتا ہے. سو جب تک ہم جسم میں ہیں، یہ جسم کھائے گا بھی، یہ جسم سوئے گا بھی، اور یہ جسم روئے گا بھی، یہ جسم ہنسے گا بھی. لیکن جو بات چل رہی ہے، جس کے متعلق خدا کا روح ہمیں سکھانا چاہ رہا ہے اور ہماری ڈائریکشن کو درست کرنا چاہ رہا ہے، اور جس بات پر خدا کا روح، خدا کا کلام پوائنٹ آؤٹ کر رہا ہے، وہ کیا ہے؟ سونے پر نہیں. سونے پر کوئی قدر نہیں ہے. ہم سم ٹائم سست ہو جاتے ہیں دعا کرنے میں اور بائبل پڑھنے میں اور خدا کے ساتھ مسلسل نہ رہنے میں. ہم چونکہ تھک جاتے ہیں بعض اوقات اور کاموں کے بوجھ کی وجہ سے ہم اس طرح پراپر دعا میں نہیں ٹھہر پاتے، جبکہ کلام کہتا ہے کہ جاگتے رہو اور دعا کرتے رہو. تو سم ٹائم باڈی جو ہے یہ سو جاتی ہے. اسی طرح سے دسوں کی دسوں ویٹ کر کے سو گئی. اونگریں بھی لگی ہیں. جو اونگریں لگتا ہے نا، کراٹے بھی بج گئی اور وہ گہری نیند ہوتی ہے، اس میں پتہ بھی نہیں چلتا. اونگریں ہیں، سو بھی گئی ہیں. دھوم مچ گئی. جب دھوم مچی ہے تو جو عقل مند ہے وہ بھی پتا نہیں سن سے آ گئے. اچھا مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے، میں تو بھری ہوئی ہوں، میں تو روح سے بھری ہوں. روح سے بھری ہوں تو میرے قدم اپنے آپ اس میں سے اٹھ جائیں گے. ہاللیلویا ہاللیلویا. میں بدن میں تو دنیا میں نظر آتی ہوں، بٹ مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے کیونکہ میں نے مچھلی بھی کی ہے اور اس میں تیل بھی لیا ہوا ہے. میں جانتی ہوں کہ کب میں اپنی مشق کو جلا لوں گی. جب دلہا آئے گا تو میں اس کے ویٹ کے لیے اب مجھے بہت زیادہ ٹٹولنا نہیں پڑے گا، کیونکہ میں جانتی ہوں میرے پاس مچھلے ہیں، میرے پاس تیل ہے اور میں نے فون سے جلا لینا ہے. بے وقوف کہتی ہے اوہ مائی گڈنس، کرو یوں کہ کچھ ہمیں بھی دے دو. تیل مانگ رہی ہے. اس دنیا میں بہت سارے چرچز ہیں، بہت سے لوگ ہیں جو تیل کے بغیر اپنے آپ کو خدا کے لوگ کہلواتے ہیں. They called church but they don't have anointing. مسا نہیں ان کے پاس، تیل نہیں ان کے پاس، روح کچھ نہیں ان کے پاس. آپ کے ارد گرد دیکھ لیجیے گا، بڑے بڑے کام کرتے ہوئے چرچ نظر آئیں گے. دنیا بڑے بڑے کام کرتی نظر آئے گی. بڑے بڑے پادری بڑیاں بڑیاں سیٹاں میں نظر آئیں گے. اگر انہوں کو تیل نہیں نا، کچھ بھی نہیں، کچھ بھی نہیں ہے. اور وہ کنواریاں جو اپنی زندگی میں تیل کو رکھتی ہیں اور وہ پرکھ بھی سکتی ہیں اور وہ سمجھ بھی سکتی ہیں اور وہ پہچان بھی سکتی ہیں. ہاللیلویا. کیونکہ بائبل مقدس کہتی ہے کہ آخری دنوں میں بہت سارے جھوٹے نبی اٹھ کھڑے ہوں گے، لیکن وہ جو روح میں چلنے والے ہیں وہ پہچان لیں گے آیا یہ خدا کی طرف سے ہے یا جھوٹے ہیں. آج ہر کوئی میڈیا پر، یوٹیوب پر کوئی بھی پہن اٹھی، کوئی گوری اٹھی، کوئی کالی اٹھی، کوئی دیسی اٹھی، او بڑا اچھا کلام سنا رہی ہے، او بڑے موسیقی ہو رہے ہیں، او پادری بڑے موسیقی کر رہے ہیں. بائبل کیا کہتی ہے؟ درخت اپنے پھلوں سے پہچانا جاتا ہے. ہاللیلویا. اور تم انہیں ان کے پھلوں سے پہچان لو گے. ہاللیلویا. سب کے ہاللیلویا. آج کے دور کا ایک بڑا المیہ ہے، کوئی پہچاننے کی کوشش شروع کرے نا تو لوگ کہنے لگے جج کرنے لگے. اس کو بڑا گناہ بنا دیا ہے، لوگ جی کو جج کر رہے ہیں. بائبل مقدس کیا کہتی ہے؟ جج ڈو ناٹ جج، بٹ کیا کرو؟ پہچان رکھو. اندھا دھند تقلید نہ کرو. یہ آخری وقت ہے. بلا وجہ یوٹیوب پہ جا کے طرح دے پادریاں نہ سنو. فوکس کس پر ہے؟ یسوع. بائبل مقدس کیا کہتی ہے؟ کامل کرنے والے یسوع مسیح کو تکتے رہو. ہاللیلویا. جو آپ میں چھڑ رہا ہے، جس کو خدا نے آپ کو دیا ہے، صرف اسے دیکھو. صرف کس کو دیکھنا ہے؟ اسے جو خدا نے آپ کے لیے آسمان سے مقرر کیا ہے. اس میں پہچان نہیں، اس کی آواز کو سنیں. ادھر ادھر کان، ادھر بھی سن لیا، ادھر بھی سن لیا، ادھر بھی ہو گیا، یہ بھی جائے سنیں دیکھیں، لیکن آپ کے قدم ہمیشہ اپنے پاسٹر کو فالو کرنے چاہیے.
आगे तालियां बजा दीजिए। वो जो मसीह के कहलाते हैं, रूह में चलते हैं, वो जो ब्लेस्ड और अनॉइंटेड हैं, वो जो मसाशुदा खादिम हैं, वो जो कलीसिया तेल से भरी हुई है, सर से लेकर पांव तक वो तेल में ही लुथड़ी हुई है, वही कलीसिया मसीह का इस्तेमाल करने वाली है। आमीन, हालेलुया। तो तेल वक्त पर काम करता है। हम उन अक्लमंदों ने इतना तेल लिया था कि अगर हम थक भी जाएं, कहीं सो भी जाएंगी, तो जब भी दूल्हा आएगा उसकी आवाज़ सुनते साथ ही हम अपने मशलों को जला लेंगे। हालेलुया। तो मशलों को जलाना क्या है? वो जो रूह अंदर है उसको नाराज ना करें। आमीन। अपने तेल को ज़ाया होने ना दे। सुनिए, 5 अक्लमंद जो है वो तेल को ज़ाया होने ही नहीं देती है। ये भी एक बात है, ये भी एक बड़ी बात है, ये भी एक अजीब बात है। 5 वो जो अक्लमंद है वो तेल को ज़ाया नहीं होने देती, वो तेल को अपने पास रखती है। जैसे मैंने पहले कहा कि सिंपली फॉलो योर पैस्टर, और सबसे बढ़कर अपने खुदावन को फॉलो करो, ताबेदारी खुदावन की करो। हालेलुया। उस पास्टर के, उस खुदा के खादिम के जो आपके लिए मुकर्रर हुआ है, जो आपकी जिंदगी में उतर चुका है, जो आपके घरानों के अंदर है, उसको फॉलो करें, आप मसीह की बादशाही में पहुंच जाएंगे और आपका तेल कभी भी खत्म नहीं होगा। हालेलुया। वो जो अक्लमंद है अपने तेल को ज़ाया होने नहीं देती। और बेवकूफों ने कहा अपने तेल में से हमें भी कुछ लो। अक्लमंदों ने कहा जाओ जो बेचने वाले उनसे ले लो। वक्त नहीं था, बेचने वाले भी गायब हो चुके थे, बेचने वाले भी गायब हो चुके थे। ये वक्त आने वाला है, जो तेल आपको मिल चुका है, जो मसा आपको मिल चुका है, जो अनॉइंटिंग आपके पास है, अपने खादिम के थ्रू खुदावन की तरफ से उसे कायम रखें, उसे संभाले रखें। वक्त बहुत करीब है, खुदावन यीशु जल्दी आने वाला है। अपने मसा को, अपने तेल को दूसरों को भी ना दे, क्योंकि मसा दूसरों को देने की, तेल जो है वो आपकी जिंदगियों के लिए ही है। आमीन। जब तक आप जिंदगी में हैं आप तेल को बढ़ा सकते हैं। जब तक मसीह नहीं आता, मैं बात को बढ़ाना चाहती हूँ, आप तेल को बढ़ा सकते हैं। आपको पता है जो अनॉइंटिंग ऑयल है शिफा के लिए, कहते हैं लोग आज ही दुआ कर दीजिए, और तेल के अंदर तेल डालते रहते हैं, तेल के अंदर तेल डालते रहते हैं और तेल बढ़ता रहता है। क्यों? क्योंकि तेल का एक कतरा अपने अंदर असर रखता है, उसके ऊपर दूसरा तेल डालते जाए, वो जो मसाशुदा तेल है उसका एक कतरा भी अगर बाकी है, आप उसको भरते जाते हैं तो आपकी अनॉइंटिंग, आपका मसा, आपकी शिफा आपकी जिंदगी में कायम रहती है। हालेलुया। तेल को ज़ाया ना होने दें। लेकिन जब आखिरी वक्त है तो क्या करना है? दूसरों को भी उस बरकत में शामिल करें और अपने आप को भी महफूज रखें। आमीन। आपका जो आखिरी कतरा है उसको ज़ाया नहीं होने देना। आमीन। और जो अक्लमंद है वो होने देती ही नहीं है। अक्लमंद अपने साथ तेल रखती ही है। आमीन। अक्लमंदों के पास ये गुंजाइश ही नहीं है कि वो बेवकूफ़ी करके तेल को घुमा ले। उन्होंने तेल लिया हुआ है, वो तेल को ज़ाया होने नहीं देती है। जगह जगह चर्च जाके पादरी को दुआ करा ली, और वो लोग देखो जाके थोड़ी का थोड़ा सा तेल दे दो। लेकिन क्या हुआ? पीछे का पीछे, बिहाइंड, पीछे चले गए। वापस आने के लिए बड़ा टाइम लगेगा। हो सकता है कि वापस आया ही ना जाए। तो क्या करना? अक्लमंद बनना है। आमीन। अक्लमंद बनना है। वो तेल जो आपको मिल चुका है उसको बढ़ाते जाएं। आमीन। क्योंकि आधी रात के वक्त मसीह आएगा और इंसान वेट करते करते इस आलम को आ जाएंगे, इस हालत को आ जाएंगे कि नहीं अपने मसीह आने वाला। लेकिन अक्लमंद सो भी जाएंगी, ऊँगने भी लगेंगी, तब भी तेल उनकी जिंदगियों में मौजूद रहेगा। हालेलुया। अक्लमंदों की ये पहचान है कि मसीह अगर आने में लेट कर रहा है तो भी हमें हर वक्त तैयार रहना है। हालेलुया। बहुत सारे लोग कहते हैं अच्छा अब खुदा खुदा कर रहा है।
अक्लमंद क्या कहती है? जब हमने खुदा की आवाज़ को सुन लिया, हमने उसी वक्त उसे कबूल करके अपनी जिंदगी में रख लिया है और अब उसे जाने नहीं देंगे। हालेलुया। अक्लमंद तेल को अपनी जिंदगियों से अलग नहीं करती हैं, वक्त पर वक्त तेल को इस्तेमाल करती हैं। आमीन। इवन यहाँ तक कि दूल्हा आ भी गया तब भी उनका तेल खत्म नहीं हुआ है। आमीन। क्यों? क्योंकि उन्होंने तेल पर तेल डाला है, तेल पर तेल डाला है और उन्होंने अपने मसा को, अपने तेल को खत्म होने नहीं दिया। खुदा के रूह को उन्होंने मुसलसल नाराज नहीं किया है। अक्लमंद वो है जो छोटी सी बात को भी गौर करते हैं। खुदावंद की गलती मुझसे हो गई, खुदा मुझे माफ कर। ये वो लोग हैं जो अपने तेल को संभालते हैं। आमीन। ये कौन लोग हैं जो अपने तेल को संभालते हैं? और बेवकूफ कौन थी जिन्होंने मशले ली, चर्च जा रहे हैं, बाइबल मुकद्दस हाथ में है, दाने के हादिये भी दे रहे हैं, और कुछ जिंदगियों में नहीं है। अगर बात जिंदगियों में नहीं है तो फिर कुछ भी नहीं है। आमीन। ये वो है जिन्होंने कुप्पियों में तेल दिया ही नहीं है। कुप्पियां तो उन्होंने ले ली, बज़ाहिर तो ये चर्च ही नजर आता है, बज़ाहिर तो ये खुदा के लोग ही हैं, लेकिन इनकी जिंदगियों में तेल नहीं है। आपके इर्द गिर्द ऐसे चर्चेस होंगे, ऐसे खादिम भी होंगे जो खुदा के कहलाते हैं, अगर उनकी जिंदगियों में तेल नजर नहीं आता तो आपको बहैसियत चर्च पहचानने की जरूरत है। जज नहीं करना पर पहचान लीजिएगा, उनके काम बता देंगे कि आया ये खुदा की तरफ से है या नहीं। अन्ना तो तकलीफ ना करो। ओ लोग इधर पादरी आगे, उधर आगे, उधर आगे, उधर गोरा है, उधर काला है, नक पे बैठे हैं। अच्छा उसे $100 देना, उसे $200 देना, और 20,000 देगा, 30 देगा, दौड़ रहे हैं, भज रहे हैं। मैंने 2014 में क्रोया देखी, खुदावंद ने मुझे दिखाया और कहा कि ये देखो क्या हो रहा है। पादरी जो गोल्ड पादरी है वो भी, जो खुदा की तरफ से वो भी, उनकी भी हालत खुदा ने दिखाई। और वो क्या थी? खुदावंद ने दिखाई आखिरी दिन है और पादरी की कर रहे हैं, खुदा के खातिर भी क्या कर रहे हैं और कलीसिया भी क्या कर रही है। कलीसिया कभी इस पादरी के पीछे, कभी उस मिशनरी के पीछे, कभी उस गोरे के पीछे, इस तरह से भाग रही है। और जो पास्टर है वो गाड़ियों में बैठे हैं और गाड़ी आगे आगे कारों के पीछे दौड़ रहे हैं और कारें पीछे से धुआं आती जा रही है। तो आके लिए मिट्टी की सूरज। खुदावंद ने कहा खादिम ने जो मेरे खादिम हैं वो धूल उड़ा रहे हैं, उन्हें पता ही नहीं है कि रुक जाए, ठहर जाए। ये खुदा का हुक्म था, रुक जाओ, ठहर जाओ। जिस बुलाहट में बुलाए गए हो उसी में ठहरे रहो और उसी में कायम रहो। रास्ता खटा ही भर रास्ता था। हालेलुया। बाइबल मुकद्दस कहती है तुम जिस बुलाने में बुलाए गए हो उसी में कायम रहो। जिस बात में तुम खड़े किए हो तुम्हारे अंदर फर्क नहीं आना चाहिए। ऐसे जिस तरह से बुलाए गए हो, जो कुछ तुम्हें दिया गया है उसे तस्लीम करने लग जाए। तुम अपने हाथों से उसे जाने ना दो। किसी लालच में, गाड़ियों का लालच, आपको का लालच, आंखों से पादरियों का लालच, दुनिया का लालच और रिश्तों का लालच, इनमें मत पड़ जाना, क्योंकि मैं आने वाला हूँ और सभी एक जगह पर ठहर जाओ। जैसे ना खामोश हो जाओ, साकित हो जाओ, ये वो वक्त है। लेकिन एक अलमिया है पूरी दुनिया में, ये दुनिया भागती चली जा रही है, कलीसिया बची जाती है, इधर भाग जाओ, उधर भाग जाओ, टेकती नहीं। और बादशाह को दोबारा चाहिए जो आपके अंदर प्रॉब्लम है, पादरी में प्रॉब्लम नहीं चाहिए, क्योंकि वो जो खुदा के खातिर है, खुदा लोग के अंदर काम करता है। हालेलुया। वही खुदा शिफा देने की कुदरत रखता है। मत जाए किधर उधर, ईमान को मजबूत रखें, खुदा की पाकमर्दी को अपनी जिंदगी में पूरा करें तो आपकी शिफा, हाँ वो रूहानी है या जिस्मानी है या फिजिकली है या मॉरली है या फाइनेंशियली है। फाइनेंस में रुपए पैसे में स्ट्रक हो गए हैं, बंधन है, जुए है, जादूगरिया है, गुनाह है, तो क्या करें? भाग दौड़ करें।
تو ایک بار شفا ملے سی نا دوبارہ بھی اتنے ملے گی. ہاللیلویا. جہاں ایک بار شفا ملے گی ملی تھی وہیں سے پھر ملنے والی ہے. آمین. ایک شنیری عورت کے تعلق سے ہم جانتے ہیں. الیشا شنیر کے علاقہ میں سے گزرتا تھا, منادی کرتا ہوا تو شنیری عورت نے دیکھا کہ یہ مرد خدا ہے, اس کے پاس رہنے کی کوئی جگہ نہیں ہے. اس نے کہا مرد اپنے آدمی سے کہ دیکھ ہمارے پاس سب کچھ ہے, میں مرد خدا کے لیے گھر ایک کمرہ بنانا چاہتی ہوں بالا خانہ پر, وہاں بیڈ ہوگا, لائٹ ہوگی, اس کے رہنے کے لیے ہر چیز مہیا ہوگی, وہ جب بھی آئے گا تو ادھر ادھر نہیں پھرے گا. جیسے مسیح یسوع نے ایک شکایت کی کہ چڑیاں بھی رہنے کی جگہ ہوتی ہے, گھونسلے دینے جانور, بٹ بنی آدم کے سر رکھنے کی جگہ نہیں ہے. شنیری عورت خدا کا خوف رکھنے والی عورت تھی. اس نے مرد خدا کو دیکھ لیا اور اس نے کہا میں اس کے لیے بناؤں گی. اس کے ہسبینڈ نے کہا تو بنا لے. اور جب بھی وہ مرد خدا ادھر سے گزرتا الیشا وہیں پر رہتا تھا. اور الیشا نے دیکھا اس کے گھر میں سب کچھ ہے. اس کا دل خوش ہوا کہ یہ کتنے ادب سے میرے سامنے کھانا رکھ رہی ہے, میری خدمت کرتی ہے, میرے لیے اس نے گھر کو کھولا, اس نے باقاعدہ میرے لیے کمرہ تیار کر دیا, اب اس کے پاس جو کچھ بھی ہے وہ مجھے دینا ہے. ہاللیلویا. خدا کے لوگوں کے پاس وہ کچھ ہوتا ہے جو دنیا دے نہیں سکتی ہے. میرے ساتھ رہیے گا. خدا کے خادموں کے پاس, خدا کے نبیوں کے پاس وہ کچھ ہوتا ہے جو دنیا اور دولت دے نہیں سکتی ہے. آمین. الیشا نے کہا دیکھ تیرے بیٹا ہوگا. ہاللیلویا. کیونکہ تیرے پاس اولاد نہیں ہے. اسے مانگنا نہیں پڑا, بار بار آ کر پیر لگوا کے دعائیں کرا کے اس نے کیا کہ سمپلی فالو کیا. ہاللیلویا. سب سے پہلے خدا کا خوف اور پھر اس نے خدا کے نبی کو فالو کیا. آمین. بغیر اس کے اندر کوئی لالچ بھی نہیں تھا. اس نے یہ بھی نہیں سوچا تھا مجھے بیٹا ملے گا. وہ خدا کی محبت رہی, سب کچھ کر رہی تھی. اور جو وائس ویمن ہیں, کنواریاں ہیں, خدا کی محبت میں رہتی ہیں سب کچھ, تبھی ان کا دل ان کی زندگیوں میں برقرار رہتا ہے. ہاللیلویا. تبھی مسائل کی زندگیوں میں ٹھہرا رہتا ہے. وہ جو خدا سے محبت کر لیتے ہیں, غرض دی نہیں, فرض دی نہیں, اندر سے پیشنیٹ ہو کر جو خدا سے پیار کر لیتے ہیں, پھر ان کا دل ختم نہیں ہوتا ہے. ہاللیلویا. ان کا دل ختم نہیں ہوتا. لیکن جو فلش ہے ان کو انہوں نے لیا ہی نہیں ہے, انہوں نے خدا کی محبت کو اپنے اندر رکھا ہی نہیں ہے, تو کیسے وقت پر وہ کام آئے گا. کبیاں تو لے لی, بظاہر تو کرسچن نظر آتے ہیں بٹ آئل نہیں ہے. اس عورت نے کیا کیا, خدا کے خادم کی خدمت کی, عزت کی, اور خدا نے اسے بیٹا دیا. اور وہ بیٹا جب تھوڑا بڑا اپنے باپ کے ساتھ کھیت میں تھا, اس کی ڈیتھ ہو گئی. اس کا باپ کھیت میں تھا, وہ لڑکا گھر پہ تھا, یا آئی تھنک کھیت میں تھا, میں تھوڑا سا وہ مس کر رہی ہوں. اس عورت نے اپنے بیٹے کو دیکھا کہ وہ مر گیا, گھر پہ مرا, اور اس نے کیا کیا, وہ سیدھے پتہ کہاں گئی ہے. اچھا اس نے یہ نہیں کہا الیشا نبی نے یعنی دعا کی تھی کہ بیٹا دیتا تے ہون کی کیتا سو میرا تے منڈا مر گیا کی جی دعا. آج لوگ ایسے بھی کرتے ہیں, اپنے استادوں سے, اپنے خادموں سے دعائیں کروا کر اس کے بعد 20 موزے ہو گئے, 30 موزے ہو گئے, کیونکہ ایک کوئی گل رہ گئی تو پھر کی ہے خادم نے پتہ نہیں کتنی دعا کی کس وہاں تو شاید مسئلہ بعد بھی خراب ہو گیا. اب نا خدا کا خادم پہلے بڑا اچھا تھا, اپنے آپ کو دیکھتے نہیں ہیں, اپنی زندگیوں پہ غور ہی نہیں کر رہے کہ اپنے اندر کی جو شمع ہے وہ جل نہیں رہی, وہ بجھ چکی ہے, اس کے اندر آئل ہی نہیں ہے, وہ کام ہی نہیں کر رہا, تو کیسے پہچان پائیں گے. وہیں سے پاور آئے گی, وہیں سے شفا آئے گی, وہیں سے بہاری آئے گی جہاں سے آپ کے لیے شروع ہوئی تھی. ہاللیلویا. یہ خدا کا قانون ہے, یہ خدا کا اصول ہے, یہ خدا کی ترتیب ہے. آمین. اس شریری عورت نے اپنے مردہ بچے کو اٹھایا, سیدھی الیشا کے گھر پہنچ گئی, اور الیشا نے کیے, اس نے کہا اپنے نوکر سے جا پتا کر یہ عورت آ رہی ہے, جلدی جلدی اس کا استقبال کر. اور اس نے اس مردہ بچے کو اپنے بالا خانہ میں رکھا اور اس کے اوپر پسر کر اس نے اس کو زندہ کر دیا. اپنے سانس اس کے سانسوں میں ڈالے اور وہ مردہ کیا ہو گیا, زندہ ہو گیا. ہاللیلویا. یہ شریری عورت کا ایمان تھا, وہ جانتی
آپ کے اندر کا تیل ختم نہیں ہونا چاہیے، آپ کا ایمان ڈگمگانا نہیں چاہیے، آپ ایمان پر مضبوط رہیں۔ وہیں سے وہ مکائی کی جہاں سے شروع ہوئی تھی۔ ہاللیلویہ۔ تیل کو ختم نہ ہونے دیں، یہ آخری وقت کے لیے آپ کو مسیح کا استقبال کرنے کے لیے دیا گیا ہے۔ آمین۔ عقل مند ختم ہونے ہی نہیں دیتی ہیں، پہلے ہی سے لکھ دیا گیا ہے۔ اور بے وقوفوں نے تو تیل ہی نہیں لیا۔ بڑے نومینیٹ چرچز ہیں، بڑے بڑے بڑی آرگنائزیشن نے مانتے نہیں روح القدس کو، مانتے نہیں ہیں روح کی نعمتوں کو، روح کے پھلوں کو، روح کے گفٹ کو۔ اور ساڑھے پاڑے ورگے کیا رکھنا ہے، خدا کے لوگ نے بڑے اچھے، میرا تو کام بڑے اچھے۔ بائبل نے صاف کہہ دیا جن کی زندگیوں میں تیل نہیں ہے وہ کچھ بھی نہیں ہے۔ اندھے تو کیسے نہ رہنا دلیروں کے کور نہیں، آج ان کے زندگیوں میں روح القدس سے وہی بچنے والے ہیں۔ ہاللیلویہ، وہی بچیں گے، وہی ان کا استقبال کریں گے جن کی زندگیوں میں مسا ہے، انائٹنگ ہے، آئل ہے، اور اپنے آئل کو ضائع نہ ہونے دے، خالی نہ ہونے دے، بڑھتے چلیں گے۔ آمین۔ بے وقوف نہیں بننا، کیا بے وقوفوں کا ساتھ دینا ہے، بلکہ بے وقوفوں کو عقل دو کہ ایسی زندگی دے وچ تیل نہیں لو۔ اج تے خدا دے خادم موجود نے، تانوں کلام دین گے، تہاڈی زندگی چ برکت تو بھیجن گے، اج نہیں لو پھر وقت نہیں رہنا۔ یہ وقت اور وہ وقت ڈفرنٹ ہے، اس وقت کوئی بھی باقی نہ رہے گا جو تیل بھی دے سکے۔ ہاللیلویہ۔ عقل مندوں سے کہہ رہی ہے تھوڑا جا تیل، عقل مندوں نے کیوں؟ اسی تہاڈی طرح بیوقوف ہاں، اسی زندگی چ قربانیاں بھی کی رہی ہیں، ہم نے صلیب اٹھائی اپنی، ہم نے دکھ بھی سہے ہیں، ہم نے مسیح کے پیچھے مسیح کی صلیب، اپنی صلیب اٹھا کر اور مسیح کو فالو کیا ہے، ہم نے دکھوں اور آزمائشوں کو برداشت کیا ہے، اور ہم نے مسیح کی محبت میں اور مرے ہیں، جلے ہیں، کٹے ہیں، قربان ہوئے ہیں، ہم نے دنیا کو چھوڑا ہے۔ کیوں؟ اب جب ہمارے دلہا کے آنے کا ٹائم ہے، ہم نے اس کو روشنی میں ہو کر استقبال اس کا کرنا ہے، تو کیوں اپنا تیل تمہیں دیں؟ یہ ہمارے تمہارے لیے کافی نہیں ہے۔ ہاللیلویہ۔ ہر ایک کا تیل اپنا ہے، اس گمان میں دھوکے میں مت رہیے گا، اپنے اپنے تیل نو سنبھال کے رکھو، بداندے جاؤ تو دوجیاں نوں بھی فیض دیتے جاؤ، لیکن یاد رکھیں ایک وقت وہ آنے والا ہے جب کوئی بھی کسی کو تیل نہ دینے پڑے گا۔ آمین۔ مخلصی کے دن کے لیے مہر پاک روح، کتنے جانتے ہیں؟ پاسٹر اللہ بتائیے گا، مخلصی کے دن کے لیے جو اسٹمپ ہے وہ کیا ہے؟ اور پھر بتائیے گا۔ تو آپ جانتے ہیں پاک روح سے آپ نے چھوٹی بہن بڑھا ہماری ہلکی جو کوئی ناراضگی کر رہی ہے تو پاک روح ایسا پاک روح ایسے رہتے ہیں اور بڑے عقل مند سمجھ رہتے ہیں، وہ میں کلام ہی بڑا سنا لیتی ہوں، میں تو دعا بھی بڑھیا کر لینی ہے، میں تو میٹنگ بڑی اچھی چلا لینی ہے، پتہ ہی نہیں ہے کب پاک روح کو ناراض کیا ہوا ہے۔ خدا نہ کرے آپ کا تیل کہیں ختم ہو جائے۔ ایک وہ ہے جنہوں نے تیل لیا ہے نہیں، اور دوسری قسم وہ ہے جو تیل کو رکھتی بھی ہے، جو سینٹر چ پتہ کون نیم گرم، مکاشفہ میں لکھا ہے نہ تو گرم ہے نہ سرد ہے بلکہ کیا ہے نیم گرم، اس لیے میں تجھے اپنے منہ سے نکال دیتا ہوں۔ یہ وہ ہیں جو مسیح کے ہو کر مسا کو لے کر، انائٹنگ کو لے کر، شفاؤں کو لے کر، برکتوں کو لے کر، کلام کو لے کر، ہولی اسپرٹ کو پا کر کیا کر رہے ہیں؟ پاک روح الگ کر دے رہے ہیں۔ یہ وہ، اور پھر نہ گرم ہے نہ سرد ہے، اور خدا کیا کرے گا؟ ان کی عدالت کیسی ہے؟ منہ تو سکھ دے گا، ذائقہ ہی نہیں۔ خدا ان اپنے دلوں کو لینے کے لیے آنے والا ہے، اور کنواریاں وہ جو صرف مسیح سے منسوب کرتی ہیں، کنواریاں وہ جو دنیا سے میل نہیں کھاتی ہیں، کنواریاں وہ ہیں جو اپنے آپ کو پاک اور صاف رکھتی ہیں تاکہ مسیح ان کے اندر پیدا بھی ہو اور مسیح اندر کے اندر کیا ہو؟ بسا بھی رہے۔ ہاللیلویہ۔ کنواریاں وہ ہیں جو مسیح کو اپنے اندر پیدا کرتی ہیں اور وہ جو مسیح کو اپنی زندگی میں بسنے دیتی ہیں۔ بائبل کا فرماتی ہے تم خدا کا مقدس ہو بشرط یہ کہ خدا کا روح تم میں بسا ہو۔ ہاللیلویہ۔ عقل مند کنواریاں بننے کے لیے ہوش میں آنا ہے،
اور دوسروں کے ہاتھ میں اپنی زندگی نہیں دینی کہ جڑا مرضی آئے انجیکشن لا دے تو ہم بے ہوش بھی کر دے تو ہوش بھی لا دے. عقل مند ہونے کے لیے کیا کرنا ہے؟ ہوش میں آنا ہے. بات عقل مند کنواریوں کی ہو رہی ہے اور عقل مند ہونے کے لیے ہوش آنا ہے. بے ہوش نہ ہو، بے ہوش لوگوں کی ریٹ کر کے چلا جاتا ہے. عورتیں بے ہوش پڑی ہوگی تو ظاہر ہے نا شیطان بڑا خوش کر کے چلا جائے گا. جب ہوش نہیں پھر کسی نے انجیکشن، اور انجیکشن لگانے والا کون ہے؟ وہ شیطان کے کرندے ہی نہیں. پھر تو انجیکشن لاتے رہتے، تھوڑا دیر ہوش دلائیے. ذہن تو چھوڑ دیا نا پولیس سے اپنے انجیکشن کے تھرو. اور سستی کری، ادھر سستی کری، ادھر سستی آئے چرچ کے جانا ہوتا ہے، نہیں تو وہ کام نہیں بڑھے گا. ٹھیک ہے نا رہتا شیطان. عقل مند کیا کرتی ہے؟ اپنے آپ کو شیطان دے ٹھیک تو محفوظ رکھ دیا نہیں. ہاللیلویا. عقل مند وہ ہے جو اپنے آپ کو بچا کے رکھتے ہیں. ہوش میں رہنا ہے، بیدار رہنا ہے، جاگتے رہنا ہے اور دعا کرتے رہنا ہے. میں نے کہا جسم اگر تھک بھی جائے تو روح میں ہر وقت آپ گیت گاتے رہیں، آپ دعا کرتے رہیں. میں اپنے بیڈ پہ جاتی ہوں تو میرے آٹومیٹکلی اندر گیت چلنا شروع ہو جاتے ہیں، خدا کے ساتھ باتیں شروع ہو جاتی ہے. جیسے آنکھ کھلتی ہے اس وقت بھی گیت چل رہے ہوتے ہیں، اس وقت بھی خدا نے گلا چل رہی ہوتی ہے نا، تو پھر آنکھ کھلتے ہیں. ہاللیلویا. ایسی کنڈیشن میں آ جائے اور یہ ہر ایک مسیحی کی ہونی چاہیے. آمین. کیونکہ آپ روح میں جاگتے رہیں، بدن میں خدا کو معاف کرتے ہیں. آمین. خدا جانتا ہے روح تو مثبت ہے مگر بدن کیا ہے؟ کمزور ہے. آمین. روح میں زندہ رہیں، روح میں بیدار رہیں، روح میں ہوشیار رہیں اور روح میں عقل مند رہیں. عقل مند ہونے کے لیے ہوش میں آئیں. گاڈ بلیس یو. آئیے اپنے آنکھوں کو بند کریں اور عقل مند ہونے کے لیے ہوش میں آئیں. ہوش میں آنے کے لیے آپ کو پتہ کیا کرنا ہوتا ہے؟